بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں مولانا محمد سہیل قاسمی آپ کا استقبال کرتا ہوں ہمارے اسلامک ایجوکیشن نیٹورک چینل میں. آج ہم سورہ بقرہ کا تیسرا رکوع شروع کریں گے اور انشاءاللہ مکمل کرنے کی کوشش کریں گے. آئیے آغاز کرتے ہیں سورہ بقرہ رکوع نمبر 3. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء. دیکھیے اگر ہم فراشاً والسماء بنا حمزہ کے اوپر دو زبر ہیں. جب ہم یہاں آیت کریں گے یہاں رکیں گے ٹھہریں گے تو ان دو زبر کو ایک زبر پڑھا جائے گا. یہ جو دو زبر ہیں ایک زبر پڑھا جائے گا یعنی بنا ان. اگر ہم بنا ان پڑھیں گے اگر نہیں رکیں گے بنا آگے ملائیں گے لیکن جب رک جائیں گے تو بنا آ والسماء بنا آ وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون. عین تھوڑا جھٹکے کے ساتھ تعلمون عین زبر تعلمون. وان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فتو. جھٹکے کے ساتھ فا حمزہ زبر فا جب حمزہ آتا ہے تو جھٹکا لیا جاتا ہے. فا حمزہ زبر فا تا واو پیش تو فتو بسورت مم مثلی. یہ میم میم زیر میم نون سائلنٹ مم مثلی. وَادْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ. دیکھیے لفظ اللہ سے پہلے نون کے نیچے زیر ہے اس لیے لفظ اللہ باریک پڑھا جائے گا. مِنْ دُونِ اللَّهِ إِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ. فَإِن لَّمْ نون سائلنٹ ہے. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي فَاتَّقُن. الف جو ہے یہ سائلنٹ ہے. فَاتَّقُن نہیں پڑھیں گے بلکہ فَاتَّقُن. واو بھی اس کے اندر واو جو ہے وہ بھی سائلنٹ ہے. یہ دونوں الف سائلنٹ ہے. فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ. پہلے حمزہ ہے پھر عین ہے. اعدت للکافرین. وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات. یہاں وعملوا وعملس واو سائلنٹ ہے. یہ دونوں حمزہ سائلنٹ ہیں چونکہ ان حمزہ کے اوپر بھی کچھ نہیں ہے نہ زبر نہ زیر نہ پیش. واو کے اوپر بھی نہ زبر ہے نہ زیر ہے نہ پیش ہے تو اس لیے یہ سائلنٹ ہے. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي
من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا. یہاں ہم رکیں گے اس لئے رزقا پڑھیں گے. رزقا قاف الف دو زبر قن رزقن آیت کریں گے رزقا, لیکن یہاں آیت نہیں ہوگی, یہ لام الف چھوٹا سا نظر آ رہا ہے تو یہ یہاں یعنی نہیں رکنا. رزقن قالو هذا الذي رزق رزقنا من قبل, رکیں گے تو آیت کریں گے پھر پیچھے سے ملائیں گے. من قبل واتو به متشابها ولهم فيها ازواج مطهرة وهم فيها خالدون. ان الله لا يستحيي ان يضرب مثلا ما بعوضة ما بعوزة فما فوقها. یہ آیت ہو گئی یہاں پہ. فأما الذين آمنوا فيعلمون يا عين زبر يع فيعلمون أنه الحق, جہاں نون مشدد آتا ہے وہاں پہ تھوڑا غنہ ہوتا ہے یعنی آواز ناک میں جاتی ہے. أنه الحق من ربهم, یہ نون سائلنٹ ہے یہاں پہ. من ربهم وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا زَالْ أَلِفْ مَدْ زَبَرْزَا مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلَا يُزِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُزِلُّ بِهِ حَامَدْ خَدِزِرْهِ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ الَّذِينَ يَنْقُزُونَ عَهْدَ اللَّهِ مِن بَعْدِ. یہ جو چھوٹا میم ہے یہ پڑھا جائے گا, نون سائلنٹ رہے گا. مِن بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ مَا مِمَ لِمَ الزَّبَرْ مَا تھوڑا کھستا ہے زیادہ. مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ, جس کے اوپر جس لفظ کے اوپر مد ہوتا ہے یہ والا وہ زیادہ کھستا ہے. بِهِ أَيُّ صَلَ, یہاں پہ نون سائلنٹ ہے. أَيُّ صَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ أُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ كَيْفَ تَكْفُرُونَ بِاللَّهِ وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى تھوڑا کھینچے گا واو یا سائلنٹ ہے. ثم استوى الى السماء فسواهن سبع سماوات وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٍ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمِ. الحمد للہ, آج ہم نے سورہ بقرہ کا تیسرا رکوع مکمل کیا ہے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ہماری نئی کلاس میں. جب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.